میں جو ڈیٹا آنے لیا ہے وہ اپنے ہیں جو آپ کا پروڈکٹ بلبس جو انہیں تھا بوسٹ کرتے ہیں 4 سے 6 پانی کم لگتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں حاجی محمد ساوی سے. آج ہم موجود ہیں میاں نواز شریف یونیورسٹی ملتان میں, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں یہاں کے ایگریکلچر کے بھی ڈاکٹر شفقت سعید صاحب. آج آپ ان سے جانتے ہیں کہ یہ فون کون سے کام کر رہے ہیں اپنی لیب میں, اور ان کی کون کون سی پروڈکٹس ہیں جو کسانوں کے لیے فائدہ مند ہیں, اور ان پروڈکٹس کا انوائرمنٹ کے حوالے سے کیا امپیکٹ ہے, اور ان کو فردر فیوچر میں جو ہے وہ کس طرح یہ کمرشلائز ہیں. یہ سامنے جی السلام علیکم سر. یار ٹھیک ہے جی. کاٹن کے پوائنٹ آف ویو سے میں بات اسٹارٹ کروں گا, کیونکہ کاٹن میں ہم کافی سالوں سے اس پہ کام کر رہے ہیں. گورنمنٹ آف انڈیا کے ساتھ دیکھ کے ہم نے آئی پی ایم ماڈل ایک ڈیولپ کیا ہے. اس آئی پی ایم ماڈل میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح تھے, کیونکہ آج سے کچھ سال پہلے ہم دیکھتے تھے کہ جو بھی پیسے تھے آپ سب لوگوں کو سستا طریقہ مظاہر کرایا جائے کہ جس سے یہ ہوگا کہ ان کی بیسٹ مینجمنٹ بھی ہو جائے اور کہاں چل رہا ہے. اس چیز کو دیکھتے ہوئے ہم نے اسٹارٹ کیا تھا کہ بھی سب سے پہلے اگر ہم کاٹن لگاتے ہیں اس کو کیسے, اس کی سوئنگ کیسے کی جائے, اس کو لگایا کیسے جائے. تو اس کے لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ پہلے زندگی کی تیاری میں کئی سالوں سے ہم دیکھتے ہیں کہ پودے جو ہے نا ہم لگاتے ہیں زمین کو, ہم صرف اوپر سے ہل چلاتے ہیں اور اس کو گہرا ہل نہیں چلاتے ہیں. جب گہرا ہل نہیں چلاتے تو جڑیں جو ہے نا وہ نیچے تک نہیں جاتی, پودے کا کند چھوٹا رہ جاتا ہے, بارش آ جائے پانی لگاؤ تو پاس پوری گر جاتی, نندم پوری گر جاتی. ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے یہ جو ہے نا آج کل جو بڑا اچھا ایک طریقہ ہے کہ آپ حل چلائیں, گہرا حل چلائیں, 30 فٹ تک گہرا حل چلانا, گہرا حل چلا کے اس کو روٹا ویٹ کر کے تو پھر اس کو لیول کر, لیول جب کر لیں گے تو پھر آپ اس کی جو ہے نا پٹیاں بنائیں, اس کو ریز بیڈ آپ اس کو کہتے ہیں. آصف عریف صاحب پڑھے ماشاء اللہ ایک فارمنگ کمیونٹی سے تعلق ایک دم بڑے اچھے ایکسپرٹ ہیں, میں ان کا بڑا گریز ہوں اس پوائنٹ آف ویو سے. انہوں نے یہ ٹیکنالوجی انٹروڈیوس آئی. اب اس چیز کو ہم دیکھتے ہیں تو وہ جب وہ 2 انچ کے بیڈ بناتے ہیں, مطلب کاٹن میں ہم جو آپ ہے 2.5 فٹ کا جو بیڈ آپ بناتے ہیں وہ بھی پیشن بنائیں, تو اس کو رین بیڈ کر, اب ریل بیڈ جب آپ کر دیں گے تو اس پہ جب آپ چوپر لگاتے ہیں تو کوشش کریں کہ ان بیڈ کے اوپر آپ اس کو کسی چیز سے کور کر لیں, ملچ کر, چاہے آپ پرانی سے کر لیں یا آپ کے پاس مکئی سے کرنے ہیں, چاہے ویسے کر لیں, چاوئی کی پرانی ہے اس سے کر لیں, پھروسا ہے اس سے کر لیں, کوئی چیز آپ کے پاس فالتو پڑی ہے اس سے یہ ہوگا کہ زمین آپ کی ٹھنڈی رہے گی اور زمین کے اندر جو ہے نا مائکرو کل ایکٹیویٹی شروع ہو جائے گی, جو دوست ہمارے مائکروبس ہیں وہ اس میں ایکٹیو ہو جاتے ہیں. جب وہ مائکروبس ایکٹیو ہوں گے تو زمین آپ کی صحت مند ہوں گی, اس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ زمین زندہ ہو جائے گی, کیونکہ آج کل کی جو زمینیں ہیں ہم کہتے ہیں کہ مردہ زمینیں ہیں, اس کے اندر سوائے کیمیکلس کے کچھ نہیں ہیں, اور وہ کیمیکلس پودوں کو اویلیبل نہیں ہیں, اور یہ جو مائکروبس ہیں یہ مدد کرتے ہیں زمین سے وہ کیمیکل لے کے اس کی جڑوں تک پہنچاتے ہیں اور اس حالت میں اس کی تبدیل کر دیتے ہیں اس کی حالت کہ وہ اویلیبل ہو جائیں پودے, وہ اس فارم میں آ جاتا ہے کہ پودا اپنے ساتھ اس کو لے جا سکتے ہیں, تو اس سے اس کی پیداوار جو ہے نا پان پر کی پودے کی صحت بڑھنا شروع ہو جاتی ہے, جڑیں نیچے تک جانا شروع ہو جاتی ہیں, پانی کہیں سے کم رکھتا ہے, ایک تو یہ کرنا ہے. دوسرا انسیکٹیسائڈ سپرے کو ہم ابھی پہلے 2 مہینے تک ہم ڈسکریج کر, کیونکہ ہوتا یہ ہے ایک دم کپاس ابھی چھوٹی سی ہوتی ہے تو کسان اس کے اوپر جانا اس کو 2-4 وائٹ اسپائک نظر آتی ہے, ایسے نظر آئے جو اس نے ٹینک چوز کھائی اور سب ریشو کا, یہ طریقہ نہیں. ہم نے کہا کہ انٹیگریٹ پیسٹ مینجمنٹ سوال آپ کرے, جب انٹیگریٹ پیسٹ مینجمنٹ کی ہم بات کرتے ہیں تو ہم بات کرتے ہیں انوائرمنٹلی سیف تو طریقہ ہو جس میں ایکو سسٹم ڈیولپ کر سکیں, جس میں نیچر بھی سروائو کریں,
ہم بھی سروائو کریں دونوں, اور کسان بھی اچھی پیداوار. جب یہ چیزیں ہوں گی اس چیز کو کرنے کے لیے ہم نے پہلا کام یہ کرنا ہے کہ ہم نے سپرے کوشش کرنی ہے کتنا ڈیلے کر سکتے اس کو, انسیکٹیسائڈ سپرے ہم دے کریں, اور بہت سارے کلچرل پریکٹس ہیں جس کو ہم کر سکتے ہیں. اب انسیکٹیسائڈ آخر تک دو مہینے, جب سے آپ نے فصل لگائی ہے اس سے دو مہینے کے بعد تک آپ کوشش کریں کہ اس سپرے نہ کریں. اگر کوئی مسئلہ بن جاتا ہے آپ دو تین چیزیں ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. ایک آپ نے کرنا ہے کہ ڈیلو کلکسٹی کی ٹریپ لگا, وہ آج کل ملتے ہیں بازار میں, اس کے اوپر ایک کم جیم ریئل ہوتا ہے وہ چپک جاتا ہے جو مکھی ہے اس کے اوپر اٹیک کر, ایک مکھی 150-200 انڈے دیتی ہے, اگر ایک مکھی اس پہ آ کے چپک جاتی ہے اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اس کی ارے نسل اس کو ختم کر, کیونکہ وہ مکھی سبے کرنے سے تین بنے آدھی بڑھتی ہیں, بلکہ آدھی سے بھی 30% سے مرتی ہے, اس سے زیادہ جانا ہونے میں. تو ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہم نے کہا کہ یلو کلر کسی کی ٹریپ لگایا جائے, اگر کہیں پہ کوئی مسئلہ آ رہا ہے زیادہ کہ اس سے بھی بات بڑھ گئی ہے, پھر ہم نیچرل جو ہے نا جو پودے ہیں وہ پلانٹس ہیں وہ ہم کہتے ہیں بایو پیسٹیسائڈ ہم اس سے لگاتے ہیں. کچھ پودے ایسے ہو جو پیسٹیسائڈ کا کام ہے, جیسے کورکما ہے, جیسے اک ہے, جیسے اس میں نیم ہے, اس طرح کے بہت سارے پودے ہیں تباہتو ہے. تو یہ سارے چیزیں جو ہے نا ان کو ہم یوز کر سکتے ہیں اس کے سپرے کے طور پر, جس ڈسپلنیا کنٹرول کر سکتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ وہ 100% کنٹرول ہو جائیں گے, مگر حب تک مانگے تو اس کی پاپولیشن کم ہے رہے. پھر آپ کیا کریں گے, ایک اور فائدہ اس کا ہوگا, اگر آپ سپرے نہیں کریں گے تو قدرت آپ کا ساتھ دیتی ہے, پھر دوست کیڑے وہ قدرتی طور پر اس کے اوپر کھلتے رہتے ہیں آپ کی فصل کے اندر. یہ جو آپ میں سپرے آپ کو بتایا ہے پودوں کے, جس کو اس کیڑوں کو نہیں مارتے, یہ دشمن کیڑوں کے لیے ریپیلنٹ ہوتے ہیں, اس کو مارتے نہیں ہیں. اب جس وہاں پہ کرائسوفا آنا شروع ہو جائے گا, وہاں پہ اسپائڈر فارم گئے, وہاں پہ مکھیاں شاید مکھیاں آئیں نہیں جو آپ کی پولینیشن کریں گی, وہاں پہ یونین جو ہے نا اوریس پار آئے گا, وہاں پہ اس کے بعد ایٹائٹ بنک آئے گا. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آپ کے لیے کام کرتے ہیں, جو اس پیسٹ کو کنٹرول کرنے کا کام کرتی ہے. سب میں مکھی کو ماریں گی, ایسے کبھی ماریں گی, پھر سے نہیں کبھی کھائیں گے. تو یہ ایک ساتھ ساتھ آپ کی پاپولیشن مینٹین رہتی ہے, اگر آپ ان کے لیے فیوریبل پیدا بڑی کنڈیشن ماحول پیدا. اس کے علاوہ پھر اگر آپ دیکھتے ہیں کہ ہمیں سچویشن ایسی آ گئی ہے کہ ہمیں زمین کو سپورٹ کی ضرورت ہے, ہم نے پھر کچھ قسم کے پروڈکٹ اپنی یونیورسٹی میں ہم نے کچھ بایو اسٹینڈ ہے, نیچر ہے, اگر آپ اس کو زمین کے اندر اس کو ڈالیں گے تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو وہ جو موسم آپ دیکھ بھی ہے کہ وہ پانی کی کمی کو پورا کریں, یعنی کہ کم خشک جب ہو جاتا ہے موسم, پانی دیر سے دیر لگتا ہے تو پودے کو اس نے اس کو مدد دے. بی سی آئی نے پاکستان انیشیٹو میں پیچھے دو سال اس جو ایکسپیریمنٹ کیے ہیں تھرڈ پارٹی کے جو ڈیٹا آنے لیا ہے وہ اپنے ہیں, جو آپ کا پروڈکٹ بلبس جو انہیں بوسٹ کرتے ہیں 4-6 پانی کم لگتے ہیں اس فصل میں ایز کمپیئر ٹو جس میں ہم بایوس کے لیے نہیں ڈالتے ہیں, اس سے بیج کا جو کپاس کا جو ہے وزن بڑھ جاتا ہے, اس سے آنکھ ہے نا کہ فاسفورس زمین کے اندر بڑھ جاتی ہے. اویلیبلٹی کے پلانٹس جو ہے نا یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ پودے کو خوراک زیادہ نہیں محفوظ ہوتا, اب اس سے آپ کو میں اس کا بڑا کرتا ہے. اس کو ہم نے پچھلے سال جب, اور ہاں ایک اور بات, جو آج کل جو کلائمیٹ تبدیلیاں آ ان تبدیلیوں میں بھی پودے کو اسٹریس نہیں ملتا ہمارے یہاں, اگر ایک دفعہ پودے کو اسٹریس مل جائے تو اس کا خط نہیں ضرور جاتا ہے, وہ آگے نہیں بڑھتا, کسان کھاتے دال دال کے دال دال کے مطلب کہتے ہیں جی پکڑو کے جس سورب نے اس کا کہنا وہ سچویشن ہے, اپنی گروتھ
کئی بار ہم نے اس پہ ایکسپیریمنٹ کیے, ہم نے مینگو سڈن ڈیتھ کے لیے اس پہ ایکسپیریمنٹ کیا. میں بہت سارے اپشے ہمارے پاس بایو فنجی سائڈ ہیں, ہمارے پاس بایو انفیکٹی سائڈ ہیں جو مختلف کاموں کے لیے ہم بوجھ کرتے ہیں. اسی طرح میں بات کر رہا تھا مکئی کی, تو مکئی میں جب ہم نے اس کو استعمال کیا تو ہمیں مختلف جگہوں پہ جب ہم نے کرائی کی تو 20-30% اس کی پیدا اتر پڑے. تو ان کام چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہم شوگر کین میں, مکئی میں, ہم باغ میں اس کو ہم استعمال کر سکتے ہیں. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے پودے کی صحت جو ہے نا برقرار رہتی ہے, اس کے اندر جو قدرتی آفات سے لڑنے کے لیے مدافعت کرنا پڑے, اور بہت سارے انزائم سے پودا تو مہینے شروع ہو جاتے ہیں. اسی طرح ہمارے پاس کچھ جو ہے نا فروٹ فلائی کے لیے ہم نے ایک بیڈ ڈیولپ کہتے ہیں, یہ ہمارے پاس اس کا اسپیشل خاص قسم کا ڈیلیوری لائن ہے جس میں ہم نہ تو وہ دوائی ڈالتے ہیں, میں اس بیڈ کو ڈالتے ہیں تو پھل کی مکھی جو ہے نا وہ دو منڈارا اور مادہ دونوں آتے, جب وہ آئیں گے تو وہ اس کو کھانے کے بعد ایک دفعہ کھانے کی ضرورت ہے, اس میں وہ انڈے پیدا کرنے کی صلاحیت کا کام ہو جاتی ہے, اور انڈوں میں سے بچے پھر اس سے نہیں نکالتے. اس طرح کی مسئلہ ٹیسٹی ہو جاتی, ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس کا ایک اور فائدہ اس کا یہ ہے کہ یہ 6 مہینے تک افیکٹو ہوتا ہے. ڈیٹ آپ لگائیں گے 6 مہینے اس کو اس کے اندر دوائی کام کی ضرورت نہیں ہے, وہ سارے 6 مہینے یہ کام کرے. اور ایک ایک ہم نے پار کریکس ان لگاتے ہیں, اور یہ بہت افیکٹو ہے آم کے اوپر, امرود کے اوپر, کنوں کے اوپر, جو پر بیچ آرو کے اوپر, یہ بہت ساری کلاس میں ہم نے اس کو ٹیسٹ کیا. آج کل ہم اور دوائی پہ کام کر رہے ہیں جو کوکر بیسڈ ہیں, ان کا رہا خربوزے کے اوپر بہت اچھا ہے اس کا انٹروگلن, بہت ایک کلاس کے اوپر ہم نے اس کا ٹیسٹ کیا. اس طرح کے بہت سارے تجربات ہمارے پاس ہو رہے ہیں, اور ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم اپنے کسانوں کو اسی یونیورسٹی سے وہ ایسے ایسے نئے تجربات کر کے دیں جس سے ان کی پیداوار میں اضافہ ہو, ان کی جیب کے اوپر بوجھ زیادہ نہ ہو, جو خرچہ کریں کم از کم اس سے ڈبل فائدہ ہے. تو مین ہمارا مقصد یہی ہے, اور اس چیز کو لے کے ہم آگے چل رہے ہیں. ماشاء اللہ سر یہ نہیں بتائیے کہ اندر کوئی کسان اس طرح بھی پروڈکٹس آپ سے لینا چاہ رہے تو وہ کس طریقے سے ہے؟ اس میں ہمارے پاس جو ہے نا ایک کمپنی ہے مائکرو بایوم ایگری ٹیک کے فائکر, ہمارے جو ہے نا یونیورسٹی کی انٹرپرینیور کمپنی ہے ٹھیک, ہاں اس کے تھرو یہ دے اپنے ہم کچھ لوگوں کو سنیپل کے طور پر بھی دینا چاہیں ٹھیک, جس طرح آپ کو ہم لیں گے آپ چلے آ کے ہمیں ٹیسٹ کریں گے لوگوں کو دکھائیں, اگر اس کو فائدہ ہوتا ہے تو پھر ہم ان کو بھی جانا آپ کے اگر ہم ڈیمانڈ اس پہ کچھ یہ ڈیولپ کر کے دیتے ہیں. ابھی کمرشل نہیں ہے, ہم نے اس کا اسٹارٹ نہیں کیا, اس سال جو آئیں کمرشل ہوا ہے. جی سر بہت بہت شکریہ آپ کی ٹائم دینے کا. جی کسان بھائیو مزید معلومات و رہنمائی کے لیے ساوی کے دیے گئے نمبر پہ رابطہ کریں, ساوی ایپ کو انسٹال کریں, ساوی کے ساتھ رجسٹریشن کروائیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, اللہ حافظ.